जमा, रियाम खान, बुशरा कुछ भी नहीं। कप्तान पर कौन से इस्लामी मुल्क की मलका मरती हैं? इमरान खान ने सऊदी शाह की 20 अरब की किस पेशकश को ठुकरा दिया? सनसनीखेज इंकशाफात से भरपूर वीडियो देखकर आप भी कप्तान के दीवाने हो जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मुर्तज़ा भट्टी। आप देख रहे हैं उर्दू टीचर इन्फो। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन दबाकर हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के बटन को भी दबा दीजिए। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपसे एक सवाल पूछने लगा हूँ। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इमरान खान ने तब्दीली का नारा लगाया? क्या दोस्तों वाकई ही तब्दीली आई? क्या दोस्तों नवाज शरीफ से बेहतर इमरान खान हुकूमत कर रहा है या जरदारी से बेहतर कर रहा है? दोस्तों, अगर आपको लगता है कि इन तीनों में से कौन सा वजीर आजम या कौन सा आदमी बेहतर पाकिस्तान के लिए था तो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर हमें बताएं। दोस्तों, पाकिस्तान के मरूफ सहाफी कालम नगार मजहर अपने कालम में लिखते हैं कि हो सकता है इलेक्शन के नताइज मुस्तरद करने वालों की तरफ से ये मुतालबा भी सामने आ जाए कि 1992 का वर्ल्ड कप दोबारा करवाया जाए। हम तमाम मैचों को मुस्तरद करते हैं। इस मुतालबे पर अफगान सदर अशरफ गनी ने यह कहकर पानी फेर दिया कि वजीर आजम इमरान खान अफगानिस्तान में बहुत मकबूल है, बल्कि वजीर आजम इमरान खान को देखकर अफगानिस्तान में क्रिकेट की तरफ नौजवान रागब हुए थे। वजीर आजम इमरान खान किस कदर मकबूल लीडर हैं, इसका अंदाजा BBC के इस प्रोग्राम से किया जा सकता है, जिसमें इंग्लिस्तान के नाम और खिलाड़ी बता रहे हैं कि जब हम न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पर सामान ले रहे थे, हमारे पास एक बूढ़ी अमेरिकी खतून आई। इसने बल्ले की तरफ इशारा किया और कहा, अच्छा ये इस खेल का सामान है जो पाकिस्तान वजीर आजम इमरान खान खेलते रहे हैं। दोस्तों, पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान की मकबूलियत न कि पाकिस्तान, न इंडिया, न कि बहुत सारे मुल्कों के अंदर आलमी दुनिया के अंदर मशहूर है। दोस्तों, पाकिस्तान के वजीर आजम की मकबूलियत का अंदाजा जानने के लिए साबका भारतीय कप्तान कपिल देव का इंटरव्यू ही काफी है, जिसमें वो कहते हैं, हम अपने लिबास बालों के बड़े स्टाइल बनाते थे, मगर भारतीय लड़कियों की जुबान पर फिर भी वजीर आजम इमरान खान का ही नाम होता था। शायद इसलिए इमरान खान की हालिया सियासी जीत पर इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के लोग बहुत खुश हुए हैं। इंडियन क्रिकेट भी बहुत खुश हैं। मुझे जीनत अमान रेखा की तो खबर नहीं, मगर दिलेर मेहंदी समेत कई दूसरे अदाकारों के बयानात सामने आए। दोस्तों, अगर यहाँ पर बात न की जाए नजीत सिंह सिद्धू की तो यकीनन ज्यादती होगी। ये वही नजीत सिंह सिद्धू है जो पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान की हल्फ बरादरी तकरीबात में जब शिरकत के लिए आया था तो इंडिया के लोगों हिंदुओं के ने बहुत सारी साजिशें की, और जब हल्फ बरादरी की तकरीबात में अचानक पाकिस्तान के सिपाहसालार जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ बगलगीर हुए तो इंडिया के मीडिया को आग लग गई और उन्होंने नजीत सिंह सिद्धू पर तरह तरह के तीर बरसाए। नजीत सिंह सिद्धू एक मकसद लेकर आया था और उसी मकसद की बना पर वो अपनी तरफ आने वाली तेज तीर जबान के खामोशी से बर्दाश्त करता रहा। एक दिन फिर यूं हुआ कि शाह महमूद कराची ने सोशल मीडिया की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट किया कि पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान 28 नवंबर को करतारपुर राहदारी का संगे बुनियाद रखेंगे, और इसी के साथ नजीत सिंह सिद्धू को फिर पाकिस्तान आने की दावत दी और साथ भारतीय वजीर खारजा को भी दावत दी। भारतीय वजीर खारजा ने तकरीबात में शिरकत की दावत पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हुए माजरत की थी कि वो मसरूफियात की बना पर इसमें शिरकत नहीं कर सकती।
دوستو نجیت سنگھ سدھو نے یہ ایک ترہی بات کہی تھی کہ وزیر اعظم عمران خان نے یہ بیج بویا ہے جس سے نئی امید اور رنگ کا پودا اگے گا۔ ایک سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا مذہب تو حکمرانوں اور دہشت گردی کے چشمے سے نہیں دیکھنا چاہیے، دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کسی پیروکار کو اس کے مذہبی مقامات پر جانے اور عبادت سے روکا جائے۔ دوستو یہ وہی نجیت سنگھ سدھو ہے جس کے سر پر ہندوستان کے لوگوں نے 1-1 کروڑ کا انعام رکھا۔ کیا یہ پاکستان کے وزیر اعظم کی جیت نہیں ہے؟ پاکستان کے وزیر اعظم کو باتیں کرنے والوں ذرا یہ غور کر لیں کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے 3 مہینے میں نہ صرف پاکستان میں بلکہ انڈیا کے سکھوں کے اندر اتنا پاکستان کا اہم رول بنا دیا کہ ہندوستان کے سکھ بھی پاکستان کے وزیر اعظم کو اپنا وزیر اعظم مانتے ہیں۔ دوستو بات نکل گئی دوسری طرف، انہی دنوں میں ملکہ نور بھی عمران خان پر فدا تھی۔ گویا یہ مقبول ترین اسلامی کرکٹ دنیا کے امیر ترین خاندانوں میں بھی مقبول تھا۔ ابھی چند برس پہلے سعودی عرب کے ولی عہد نے عمران خان کو پیشکش کی تھی کہ آپ سعودی عرب میں کرکٹ ٹیم کے لیے کام کریں، ہم آپ کو $20 ارب دیں گے۔ عمران خان نے یہ پیشکش ٹھکرا دی اور کہا میں اپنے ملک کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں۔ اس پیشکش کے ٹھکرانے پر ایک دوست نے پوچھا، عمران خان بتانے لگے ایسی ہی پیشکش مجھے سلطان آف برونائی کر چکے ہیں، اس کی پیشکش بھی میں نے اس لیے ٹھکرا دی، میں پاکستان کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، میں پاکستان کے غریب لوگوں کے لیے کام کر کے انہیں اوپر لانا چاہتا ہوں، میں پاکستان کی غریب عوام کو بتانا چاہتا ہوں ان کے حق کیا ہیں، میں پاکستان کے غریب لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں تمہارے ٹیکس کے پیسوں سے ایک چوکیدار سے لے کر ایک وزیر اعظم تک کی سیلری جاتی ہے اور اسی سیلری کے بل بوتے پر وہ آپ کو زیر کیے ہوئے ہیں۔ آپ اپنی بات کرنے کے لیے سینہ کھڑا کیجئے، اپنا سر بلند کیجئے اور ان سے اپنا حق لیجئے۔ دوستو جیسے ہی پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے پاکستان میں حالیہ انتخاب میں عمران خان کی جماعت تحریک انصاف نے تمام سیاسی جماعتوں کو بچھاڑ کر رکھ دیا، بڑے بڑے سیاسی برج الٹنے کے بعد عمران خان نے اپنی پہلی تقریر کی تو دشمن بھی تعریف کیے بغیر رہ نہ سکے، بلکہ لوگوں نے تو یہاں تک کہا عمران خان کی 40 منٹ کی تقریر کئی لوگوں کے 40 سالہ سیاست پر حاوی ہے، وہ 40 برس میں ایسا کچھ نہ کر سکے جو عمران خان نے اپنی پہلی تقریر میں کر دکھایا۔ دوستو پھر عمران خان نے یہ کام بھی کرنا شروع کر دیا، تقریروں کے سلسلے رک گئے، عمران خان نے لوگوں کو اپنے ساتھ ملانا شروع کیا۔ عمران خان نے ہر غریب لوگوں کو یہ بتایا کہ تمہارا حق کیا ہے۔ اب غریب سے غریب لوگ بھی، غریب سے غریب نوجوان بھی پولیس کے سامنے کھڑا ہو کر یہ بات کر سکتا ہے کہ آپ مجھ سے پیسے کس بنا پر لے رہے ہیں۔ ابھی بہت سارا ملک کے اندر کام ہونے والا ہے، یقیناً اگر اللہ زندگی دے وزیر اعظم عمران خان کو اور سلامت رکھے پاکستان میں، تو یقیناً آنے والے 5 سال پاکستان کے لیے سبز حلالی ضرور ہوں گے۔ دوستو یہ ویڈیو غیر سیاسی ہے، لیکن پچھلی چند حکومتوں کا نچوڑ ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ دوستو ہارنے والوں کو اپنی ہار ہضم نہیں ہو رہی ابھی تک۔ اس بد ہضمی پر سوشل میڈیا پر یہ لطیفہ بھی گردش کرتا رہا، جب تک مولانا فضل الرحمان، محمود خان اچکزئی، اسود یار ولی جیت نہیں جاتے، اس وقت تک بار بار الیکشن کروائے جائے۔ آل پارٹی کانفرنس کا اعلامیہ ویسے ہی اس بات پر حیرت ہے کہ 2013 کے الیکشن کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب فرماتے تھے دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ انتخابات کو دھاندلی کی وجہ سے قبول نہ کیا جائے۔ اب یہی مولانا صاحب فرماتے ہیں انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے، ہم اسے مسترد کرتے ہیں، دوبارہ انتخابات کا مطالبہ کرتے ہیں، ورنہ ہم یہ حکومت چلنے نہیں دیں گے۔ ہمیں تو خیر اس دھاندلی کی سمجھ نہیں آ رہی۔
دوستو یہی مولانا صاحب 23 سال ہر حکومت کے ساتھ چمٹے رہے اور یہ ایک دن بھی انہوں نے اپنے الگ حکومت نہیں کرنے دی اور اپنے مزے لیتے رہے حکومت کے، اور جو عہدہ ان کے پاس تھا کشمیر کا، کبھی انہوں نے ایک بیان تک کشمیر کے موضوع پر نہیں دیا۔ کشمیر میں انڈیا ظلم کرتا رہا، انڈین آرمی ظلم کر کر کے کشمیریوں کو کاٹتی رہی اور یہ مزے سے خرگوش بن کے سویا رہا۔ دوستو اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز اسے لائک کیجئے اور دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔